جی السلام علیکم، کیسے ہیں آج؟ آپ سب خیریت سے ہوئیں گے؟ آج ماشاءاللہ عید کا تیسرا دن ہے اور اب ہم چلے ہیں برنلے ٹاؤن سینٹر میں، تو آپ کو برنلے ٹاؤن سینٹر کی سیر کرائیں گے۔ یہ برطانیہ کے لینکیشر علاقے میں موجود ہے، چلیں آئے چلتے ہیں۔ جی السلام علیکم ناظرین، اب ہم جو ہے وہ برنلے شاپنگ سینٹر میں آ گئے ہیں اور یہ یہاں کا ٹاؤن سینٹر ہے۔ یہاں پہ آپ کو ہر قسم کی جو ہے شاپ مل جائے گی، اچھے اچھے برانڈ جتنے بھی ہیں۔ جی ناظرین، یہ برنلے مارکیٹ ہال آ گیا۔ یہاں پہ لوکل مارکیٹ اور کچھ اشیا ملتی ہیں، چلیں آئے چلتے ہیں دیکھتے ہیں۔ مارکیٹ سٹالز ہیں اور سستی چیزیں جو ہیں یہاں پہ آپ کو مل سکتی ہیں۔ I think